بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ایم تیمور پردیسی, تیمور اکیڈمی ڈاٹ کام کی جانب سے ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. انشاءاللہ اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ یہ لاسٹ ویڈیو جو میں نے اپلوڈ کی تھی پیوٹ ایپ کے بارے میں, اس سے آپ لوگ منی وڈرا کیسے کروا سکتے ہیں. بہت زیادہ لوگوں نے ماشاءاللہ اس پہ پیسے کما لیے ہیں اور میں نے خود بھی کمائے ہیں, تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی. تو اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگ وڈرا کیسے کر سکتے ہیں. اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا, پہلے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ لوگوں کو وڈرا کروانے کے لیے ایک اکاؤنٹ یا آن لائن والیٹ جو ہے اس پہ اکاؤنٹ بنانا پڑے گا. وہ آپ بلاک چین پہ بنا سکتے ہیں, کوائن بیس, مختلف والیٹ ہیں, آپ کسی ایک پہ بھی جو ہے وہ اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں. اس ویڈیو میں میں بلاک چین کا اکاؤنٹ بناؤں گا, پھر اس کا یوزر جو بھی اس میں والیٹ ایڈریس ہوتا ہے وہ کاپی کر کے پھر ہم پیوٹ ایپ میں جائیں گے اور ہم دیکھیں گے کتنی آسانی سے ہم اپنی منی جو ہے ہم نے ارن کی ہے اس کو وڈرا کروا سکتے ہیں آسانی سے. لیکن ایک بات ہے کہ یہ جو آپ کا ٹائم ہے وہ 24 سے 48 گھنٹے کا ٹائم ہوتا ہے, اتنی دیر میں وہ پروسیسنگ کرتے ہیں, پھر آپ کے پیسے جو ہے وہ آپ کے والیٹ ایڈریس میں سینڈ کر سکتے ہیں. جب والیٹ ایڈریس میں آ جائیں اس کے بعد آپ لوگ کسی سیلر کو سیل کر سکتے ہیں. بٹ کوائن آج کل مہنگا ہو گیا ڈالر کے اوپر جانے سے, تو آپ لوگ زیادہ پروفٹ کما سکتے ہیں, یا پھر آپ لوگ اسکرل میں سینڈ کر کے بٹ پے کے ذریعے آپ لوگ اپنے اکاؤنٹ ایزی پیسہ, موبی کیش, کسی کے بھی ذریعے جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. تو ابھی کمپیوٹر پہ چلتے ہیں اور میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگ بٹ پے یا بلاک چین کا اکاؤنٹ جو ہے وہ کس طرح کریٹ کرتے ہیں اور پھر منی کس طرح وڈرا کرواتے ہیں. تو میں پی سی پہ آ چکا ہوں. یہاں پہ آپ لوگ گوگل میں آئیں یا موبائل میں آپ یوز کر رہے ہیں تو آپ نے سمپل یہاں پہ آ کے بلاک چین لکھ دینا ہے. تو یہ آپ لوگوں کے پاس ویب سائٹ آ جائے گی بلاک چین. یہ آپ لوگوں نے اس پہ کلک کر کے جو ہے وہ ٹرسٹڈ کرپٹو کمپنی اس پہ کلک کرنا ہے, اور آپ لوگوں نے اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ کر لینا ہے. یہاں سے یہاں پہ نیچے لکھا ہوا ہے گیٹ اپ فری والیٹ, تو آپ لوگوں نے سائن اپ پہ کلک کرنا ہے. سائن اپ پہ کلک کریں گے یہ آپ سے ای میل اور پاسورڈ کا پوچھے گا. سمپل آپ لوگوں نے یہاں پہ اپنی ای میل لکھنی ہے, جو بھی آپ کی ای میل ہوگی اس کے بعد پاسورڈ, کنفرم پاسورڈ اور کنٹینیو, تو آپ لوگوں کا اکاؤنٹ بن جائے گا. جب آپ لوگوں کا اکاؤنٹ بنے گا آپ کو ایک ای میل آئے گی, وہ آپ لوگوں نے ویریفائی کر دینی ہے. میرا اب آلریڈی اکاؤنٹ ہے تو میں یہاں پہ سائن ان کی بجائے لاگ ان کروں گا. یہاں پہ لاگ ان کرتا ہوں اور آپ لوگوں کو پھر بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہاں سے اپنے والیٹ کا ایڈریس کس طرح لینا ہے اور پھر اس کو آپ لوگوں نے پیوٹ ایپ میں کدھر لگانا ہے. لاگ ان کرتا ہوں. لاگ ان کرنے کے بعد کچھ آپ لوگوں کو اس طرح کا ڈیش بورڈ نظر آئے گا. یہاں پہ یہ دیکھیں آپ لوگ یہ منی جو ہے وہ کیش کروا سکتے. سیکیورٹی سینٹر میں آ کے آپ لوگوں نے موبائل نمبر اور اپنی ای میل ویریفائی کر لینا ہے, اور اپنا جو ہے ایڈریس وغیرہ باقی جو کوڈ دیں گے وہ آپ لوگوں نے رکھ لینا. اب آپ لوگوں نے یہاں سے اپنا والیٹ ایڈریس لینا ہے. والیٹ ایڈریس کا مطلب جس میں آپ پیسے جو ہے وہ سینڈ کریں گے یا وہ کوڈ دیں گے تو پیسے آئیں گے. ریکویسٹ فنڈ پہ کلک کریں. یہاں پہ آپ لوگوں کو یہ کوڈ نظر آئے گا, یہ والا, یہ آپ لوگوں نے کاپی کر لینا ہے. یہ اب یہاں سے میں کاپی کر لیتا ہوں اور ہم چلتے ہیں اب موبائل ایپ میں, اور وہاں پہ آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آگے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تو وڈرا کیسے کروانے ہیں یہ دیکھیں. اب ٹائم پورا ہو چکا ہے, کمنگ سون یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کا بیلنس جو ہے ابھی ایڈ ہو جائے گا. میں دیکھتا ہوں ابھی آپ کو ایک دو جو ہے منٹ یا سیکنڈ ویٹ کرنا پڑے گا. یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہمیں بیلنس کتنا شو کرتا ہے. اس کو ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے وڈرا کیسے کروانا ہے. تو وڈرا کروانے کے لیے آپ یہاں پہ والیٹ پہ کلک کریں گے, سمپل سا کام ہے. اس کے بعد یہاں پہ بی ٹی سی جتنے آپ کے ڈالر ہوں گے, اور اس کے بعد یہاں پہ نیچے آپ لوگوں کو وڈرا, اس پہ آپ لوگ یہاں پہ آپ لوگوں نے وڈرا ایڈریس جو ابھی میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے بلاک چین یا کسی کا بھی والیٹ کا آپ بنا سکتے ہیں. یہاں پہ میں پیسٹ کرتا ہوں اپنا ایڈریس, اور اس کے بعد اماؤنٹ جو ہے آپ نے وڈرا آل پہ کلک کر لینا ہے, اور میمو میں آ کے آپ نے جو بھی آپ کی کمپنی ہوگی اس کا نام لکھنا ہے. یہاں پہ بلاک چین لکھ دیتا ہوں. آپ نے یہاں پہ بلاک چین لکھ کے جو بھی آپ کا میتھڈ ہوگا وہ آپ لوگوں نے یہاں پہ لکھ کے جو ہے وہ سبمٹ پہ کلک کر دینا ہے, تو آپ کی پیمنٹ جو ہے وہ آپ لوگوں کو مل جائے گی. اب یہاں پہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں, میں نے آلریڈی یہاں پہ کی ہوئی اپنی پیمنٹ. ٹریک پہ آتا ہوں اور یہاں پہ ہسٹری میں دیکھتا ہوں, اور یہاں پہ یہ دیکھیں
स्टेटस जो है मेरा पेंडिंग आ रहा है। जब यहाँ पे एक्टिव लिखा हुआ आएगा तो आप अपने ब्लॉकचेन में जाके अपनी अर्निंग चेक कर सकते हैं, आप लोगों को मिल जाएगी। फिर किसी भी सेलर को या ऑनलाइन एक्सचेंजर से एक्सचेंज करके आप पैसे ले सकते हैं। उसके अलावा एक और मेथड है, वो भी अभी इंशाल्लाह मैं आप लोगों को बता दूंगा। अगर वो वर्क करता है तो इंशाल्लाह वो भी आप लोगों को जल्दी बता दूंगा कि आप लोग अपने जैज़ कैश या इजी पैसा से किस तरह वो निकलवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आएगी।